کہ ہم نے پیمنٹ کی ہوئی ہے اپنے بچوں کو لانے کے لیے, اپنے لوگوں کو لانے کے لیے وہاں سے پاکستان. اور مجھے نہایت افسوس ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی سپورٹ نہیں کر رہی, اور کل سے ہمارا ایئر بس تیار کھڑی ہے, اور وہاں سے بھی ہمیں بشکیک سے بھی سب کچھ آ چکا ہے, ہمارے بندوں کی لسٹنگ ہو چکی ہے, ہمارے بندوں کے ڈاکومنٹس پورے ہو چکے ہیں, وہ وہاں پہ موجود ہیں, اور اس کے باوجود یہ جو بھی کر رہے ہیں ٹھیک نہیں کر رہے. خود تو کام کرتے نہیں ہو, کسی اور کو کام کرنے تو بچوں کے مستقبل کا سوال ہے, اسے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں ہے. تو مہربانی کریں, بجائے کام کو ڈیلے کرنے کے فیسیلیٹیٹ کریں. آپ ہر چیز میں کام کر رہے ہیں, میں فیڈرل گورنمنٹ کو بتا رہا ہوں, آپ ہر چیز میں کر رہے ہیں, میں برداشت کر رہا ہوں, کم از کم کچھ شرم کر لو. لوگوں کے بچے ہیں, ان کے والدین یہاں ویٹ کر رہے ہیں, لوگوں کی فیملیز ہیں, ان کی فیملیز یہاں ویٹ کر رہی ہیں. ہماری دو فلائٹ آج آ بھی جانی چاہیے تھی اگر انہوں نے ہمیں سپورٹ دیا ہوتا. سول ایویشن روڈے اٹکا رہا ہے, سب کچھ کلیئر ہے وہاں پہ, اور ہماری دو فلائٹ کے علاوہ اور ہیں, ایک سندھ کی ہے, اس کی بھی ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے, ہمارے لوگوں کو انفارم کر چکے ہیں, ہم نے کنٹرول روم یہاں پہ بنایا ہوا ہے, اور ایک ہماری پنجاب جانی ہے. تو سول ایویشن سے میری گزارش ہے کہ آپ فیسیلیٹیٹ کریں بجائے ڈیلیز کرنے کے, ورنہ پھر وہی حالت ہے آپ کی. تو اگر آپ نے کام نہیں کرنا ہو, کسی کو نہیں کرنے دینا, تو اس جہاں تو لوگوں کو منہ دکھانے کے نہیں ہو, اس جہاں یہ فیڈرل گورنمنٹ اللہ تعالیٰ کو منہ دکھانے کی بھی نہیں رہے گی.